السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم ناظرين، كتاب التوحيد کی شرح کا ایک مبارک سلسلہ ہمارا چل رہا ہے. اس سے پہلے کے درس میں اس کتاب کی سب سے پہلی ہیڈنگ مدخل کتاب التوحید کے تحت ہم نے قرآن مجید کی دو آیتوں کی تفسیر اور اس سے حاصل ہونے والے فوائد کا ذکر کیا. محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کتاب التوحید کے عنوان کے تحت قرآن مجید کی تیسری آیت نقل کیا ہے، کہتے ہیں: وَقَوْلِهِ تَعَالَى وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ تمہارا رب اس بات کی وصیت کرتا ہے، اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کی ہی عبادت کرتے رہو اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہو. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں وقضا کہا، اور قضا کا معنی یہاں امر ووصا، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا اور وصیت فرمائی. ربک، تمہارا رب، رب کے دو معنی آتے ہیں. ایک معنی حقیقی معبود، سچا معبود، دوسرا معنی خالق، مالک و مدبر. عام طور سے لوگ رب کا ایک ہی معنی سمجھتے ہیں، وہ ہے خالق و مالک مدبر، جبکہ صحیح بات یہ ہے کہ رب کے دو معنی آتے ہیں. ایک رب کا اطلاق حقیقی معبود اور سچے معبود پر بھی ہوتا ہے، اور خالق و مالک اور مدبر پر بھی ہوتا ہے. اس آیت کریمہ میں بھی آپ غور کریں گے، لا الہ الا اللہ کی تفسیر، تشریح اور توضیح موجود ہے. اللہ تعبدوا الا ایاہ، یہ لا الہ الا اللہ کی تفسیر ہے، لا الہ الا اللہ کی تشریح ہے. اللہ تعبدوا، یہ لا الہ کی تفسیر ہے کہ تم عبادت نہ کرو کسی کی بھی. الا ایاہ، یہ الا اللہ کی تفسیر ہے، مطلب عبادت کرو تو صرف اللہ تبارک و تعالی کی ہی عبادت کرو. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے اپنے حق کا ذکر کیا، پھر اس کے بعد والدین کے حقوق کا ذکر کیا. اس سے معلوم ہوا کہ اس کائنات میں سب سے بڑا حق، سب سے عظیم حق اگر کسی کا ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالی کا ہی ہے، کہ اسی کی عبادت کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. یہ اللہ رب العالمین کا سب سے اہم حق ہے اور تمام کے تمام دوسرے حقوق پر مقدم ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے اپنے حق کا ذکر کیا، اس کے بعد والدین کے حقوق کا ذکر کیا. آیت میں یہ اشکال پیدا ہو سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق اللہ کے حق کے بعد آتا ہے، اس کے بعد والدین کے حق کا نمبر آتا ہے، تو پھر یہاں نبی علیہ السلام کے حق کا ذکر نہیں کیا گیا. یہ اشکال ہو سکتا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ بظاہر تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ذکر نہیں کیا گیا، لیکن وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهِ، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق بھی موجود ہے. کیسے؟ وہ اس طرح سے کہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہی پتا چلے گا. اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرنا ہے، شرک سے بچنا ہے، یہ تمام چیزیں بتانے والے کون ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر، ان کے حق کے بغیر کوئی بھی آدمی اللہ رب العالمین کی نہ عبادت کر سکتا ہے نہ شرک سے بچ سکتا ہے. اسی لئے علماء نے کہا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق بھی شامل ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حق کا ذکر کرنے کے بعد کہا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. احسانہ کا معنی
بذل المعروف کہ بھلائی کے جو بھی کام اور راستے ہو سکتے ہیں آپ اپنے والدین کے لیے استعمال کیجئے، یہ احسان ہے والدین کے ساتھ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مال سے نوازا ہے تو آپ اپنے مال کے اعتبار سے یا مال کے ذریعے اپنے والدین کو فائدہ پہنچائیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دین کا علم سکھایا ہے، آپ اپنے والدین کو دین کا علم سکھا کر ان کا بھلا چاہیں، ان کے ساتھ احسان کریں۔ تو بھلائی پہنچانے کے جو راستے، جتنے راستے آپ کے لیے میسر آتے ہیں، آپ ان تمام معروف کے کاموں کو اپنے والدین تک پہنچانے کی کوشش کریں، یہ ہے احسانہ کا مطلب۔ اللہ نے اس آیت کریمہ کے آگے کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ۔ جب والدین دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، یا ان میں سے کوئی ایک، یا تو ماں یا تو باپ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے، تو ان کو اف تک نہ کہو۔ سبحان اللہ، کیا پیاری تعلیم ہے اسلام کہ اف تک نہیں کہنا ہے۔ علماء کہتے ہیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے والدین کو اف تک کہنے سے منع کر دیا تو بدرج اولا ان کو ڈانٹنا، سختی سے بات کرنا یہ حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ اونچی آواز سے بات کرنا، ان کو گفتگو سے تکلیف پہنچانا، یہ بدرج اولا حرام ہے۔ اس لیے کہ جب اف کہنے سے منع کر دیا گیا تو ڈانٹنا، گالی بکنا، برا بھلا کہنا، سختی سے بات کرنا، یہ بدرج اولا حرام ہے۔ فلا تقل لهما اف، اف تک نہ کہو ان کو۔ ولا تنہرهما، ان کو ڈانٹو نہیں، ڈپٹو نہیں، سختی سے بات نہ کرو۔ معلوم ہوا کہ والدین کے ساتھ جہاں احسان کرنا ہے، معروف ان تک پہنچانا ہے، ساتھ میں ان کو اذیت دینے سے، ان کو کسی بھی طریقے کی تکلیف دینے سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ یعنی آپ کی ذات سے، آپ کی شخصیت سے والدین کو کسی بھی طرح کی کوئی تکلیف ان کو نہ پہنچنے پائے۔ یہ دوسرا حکم اللہ تعالیٰ نے والدین کے سلسلے میں دیا ہے۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، تیسرا حکم اللہ تعالیٰ نے یہ دیا والدین کے سلسلے میں کہ ادب اور احترام کے ساتھ ان سے گفتگو کرو، ان سے بات کرتے ہوئے پورے ادب کا خیال کرو، پورے احترام کا خیال کرو۔ ایسی گفتگو نہ کرو، ایسا انداز اختیار نہ کرو جس انداز میں والدین کا ادب و احترام باقی نہیں رہ جاتا ہے۔ اس طرح کی گفتگو اور انداز سے اپنے آپ کو بچائے رکھو، بلکہ ایسا انداز اختیار کرو، ایسے الفاظ سے ان کو خطاب کرو جس کو سن کر ان کو خوشی محسوس ہو۔ یہ تیسرا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا، اور اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آدمی ایسی بات کرے والدین سے کہ جسے سن کر ان کے دل میں خوشی محسوس ہو۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، چوتھا حکم اللہ تعالیٰ نے یہ دیا والدین کے سلسلے میں، وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، محبت کے ساتھ، شفقت کے ساتھ، رحمت کے جذبے کے ساتھ ان کے سامنے تواضع اختیار کرو۔ اکڑنا نہیں والدین کے سامنے، تواضع اختیار کرنا ہے، نرمی اختیار کرنا ہے، جھکاؤ اختیار کرنا ہے، متواضع بننا ہے۔ والدین کے سامنے اکڑنا، اکڑ کی بات کرنا، یہ بالکل حرام ہے۔ وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، پانچواں حکم اللہ تعالیٰ نے یہ دیا، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اپنے والدین کے حق میں دعائیں دیتے رہو کہ اے پروردگارا میرے ان والدین پر تو رحم و کرم کا معاملہ فرما، بالکل ویسے ہی جیسے انہوں نے میرے بچپن میں میری پرورش کی ہے، میری پرداخت کی ہے۔ تو والدین کے حق میں دعائیں بھی دیتے رہنا چاہیے۔ اہل علم کہتے ہیں کہ دعائیں دیتے ہوئے کبھی کبھار والدین کے سامنے با آواز بلند دعا دینا چاہیے، ان کو سنائی دینا چاہیے آپ کی دعائیں جو آپ ان کے حق میں دے رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی زبان سے ان کے حق میں جو دعائیں نکلتی ہیں، والدین اگر وہ سنتے ہیں تو ان کو خوشی محسوس ہوتی ہے کہ میرے بچے ہمارے حق میں دعائیں دے رہے ہیں۔ سبحان اللہ، اہل علم کہتے ہیں کہ کبھی کبھار آدمی ان کو سنا کر ان کے حق میں دعائیں دے تاکہ ان کو خوشی ہو، ان کے حق میں دعائیں بھی ہو جائیں اور یہ سن کر ان کا دل خوش بھی ہو جائے، اور اس کے علاوہ قبولیت کے
اوقات کے وقت جگہوں میں والدین کے حق میں کثرت سے دعائیں کرتے رہنا چاہیے۔ اس آیت کریمہ کا سیاق اور سباق آپ دیکھیں گے، اگلا اور پچھلا حصہ، آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ سورہ اسراء کی یہ 23ویں آیت ہے، نسبت 3ویں آیت ہے۔ اس آیت کے اگلے اور پچھلے حصے میں آپ پڑھیں گے، غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سورہ اسراء کی آیت نمبر 22 سے لے کر 31 یعنی 31 تک اللہ تبارک و تعالی نے 18 مسائل کا ذکر کیا ہے، 18 مسائل کا ذکر کیا ہے، لیکن ان 18 مسائل کو بیان کرنے کے لیے سب سے پہلے نمبر پر جو مسئلہ بتایا وہ شرک کا مسئلہ ہے، وہ توحید کا مسئلہ ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما مخذولا، کہ تم اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو معبود نہ بناؤ ورنہ تم مذموم ہو جاؤ گے، بے یار و مددگار بیٹھے رہو گے۔ تو بسپر 2 سے لے کر بسپر 1 تک اللہ تبارک و تعالی 18 مسائل ذکر کر رہا ہے سورہ اسراء میں، جس کی شروعات شرک سے منع کرتے ہوئے کر رہا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ شرک سب سے بڑا گھناؤنا جرم ہے، سب سے خطرناک جرم ہے، اور اس کے مقابلے میں توحید سب سے عظیم چیز ہے، سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اور ان 18 مسائل کی ابتدا شرک سے روکنے سے کی، اور جب اس کی انتہا اللہ تبارک و تعالی نے کی تب بھی شرک سے منع کرتے ہوئے کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ولا تجعل مع اللہ الہا آخر فتلقى فی جہنم ملوما مدحورا، آیت نمبر 39 میں اللہ تعالی نے کہا، سورہ اسراء کی آیت نمبر 22 سے لے کر 39 تک اللہ تبارک و تعالی نے 18 مسائل کا ذکر کیا، اور اس کی شروعات اللہ تبارک و تعالی نے شرک سے روکتے ہوئے کی، اور اس کا اختتام بھی اللہ تبارک و تعالی نے شرک سے روکتے ہوئے کی ہے۔ اللہ تعالی نے کیا فرمایا ولا تجعل مع اللہ الہا آخر فتلقى فی جہنم ملوما مدحورا، کہ تم اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ ورنہ تمہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا ملامت کرتے ہوئے اور دھتکارتے ہوئے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شرک کتنا عظیم جرم ہے اور توحید کی کیا اہمیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس میں سب سے پہلے نمبر پر توحید کا ذکر کیا ہے۔ مؤلف رحمت اللہ علیہ 4 آیت کتاب التوحید عنوان کے تحت جو ذکر کیا، وقوله تعالی واعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا، کہ تم صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کی ہی عبادت کرو اور اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہ کرو۔ یہ آیت کریمہ بھی لا الہ الا اللہ کی تفسیر بیان کر رہی ہے، واعبد اللہ یہ الا اللہ کی تفسیر ہے، ولا تشرکوا به شیئا یہ لا الہ الا اللہ کی تفسیر ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے یہاں عبادت کا حکم دیا، پھر اس کے بعد کہا کہ تم اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ کرو۔ شیئن، اللہ نے کہا شیئن، یہ شیئن نکیرہ ہے، نہیں کے سیاق میں آیا ہے، تو اہل علم کی نظر میں، اصولیوں کی نظر میں جب نکیرہ نہیں کے سیاق میں آتا ہے تو عموم پر دلالت کرتا ہے، مطلب یہ ہوا آیت کا کہ تم اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ کرو، چاہے وہ فرشتہ ہو، نبی ہو، ولی ہو، کوئی پتھر ہو، کوئی درخت ہو، کوئی بھی چیز کیوں نہ ہو، کسی کو بھی شریک نہ کرو۔ اسی طریقے سے تم اللہ رب العالمین کے ساتھ نہ شرک اکبر کرو نہ شرک اصغر کا معاملہ کرو۔ شرک کی 2 قسمیں، ایک بڑا شرک، ایک چھوٹا شرک۔ اس آیت کریمہ میں اللہ نے کہا کہ چاہے چھوٹا شرک ہو، بڑا شرک ہو، کسی بھی طریقے کا شرک اللہ رب العالمین کے ساتھ نہ کرو۔ یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 36 ہے،
اس آیت کریمہ کو علماء کرام آیت الحقوق العشرہ کہتے ہیں، آیت الحقوق العشرہ یعنی دس حقوق والی آیت۔ علماء کیوں کہتے ہیں یہ بات؟ اس لیے کہ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے دس حقوق ذکر کیا ہے، اور ان دس حقوق میں سب سے پہلے نمبر پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حق کا ذکر کیا، توحید کا ذکر کیا، اپنی عبادت کا ذکر کیا، شرک سے روکا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ دنیا کے اندر جتنے بھی لوگوں کے حقوق ہیں ان تمام حقوق سے بڑھ کر اللہ رب العالمین کا حق ہے، توحید کا حق، اس کی عبادت کا حق۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں وہ دس حقوق کون سے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے تو اپنا حق ذکر کیا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ تم اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، دوسرے نمبر پر کہا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کے سلسلے میں بات اس سے پہلے گزر چکی ہے، دوسرے نمبر پر اللہ نے ذکر کیا والدین کا حق، کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ تیسرے نمبر پر اللہ نے کہا تیسرا حق، وَبِذِي الْقُرْبَى، رشتہ داروں کے حقوق ادا کرو، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ رشتہ دار سے مراد آپ کے باپ کی طرف سے جو رشتہ دار ہیں، آپ کی ماں کی طرف سے جو رشتہ دار ہیں، اور دیگر آپ کے رشتہ دار ہیں، بیوی کی طرف سے یا بیوی ہے تو شوہر کی طرف سے، جو بھی رشتہ دار ہیں ان رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، یہ تیسرا حق ہے۔ چوتھا حق اللہ تعالیٰ نے کہا، وَالْيَتَامَى، یتیموں کے ساتھ بھی حسن سلوک کیا کرو، ان کے حقوق ادا کرو۔ یتامہ یتیم کی جمع ہے، یتیم کس کو بولتے ہیں؟ یتیم اس بچے کو کہتے ہیں کہ جس کے باپ کا انتقال اس کے بلوغت سے پہلے ہی ہو چکا ہو، تو ایسے یتیم قسم کے بچوں کی کفالت کرنا، ان کا تعاون کرنا، اور ان کی ضرورت کی جو چیزیں ہیں ان تک پہنچانا، قول اور فعل سے ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا، یہ یتیموں کا حق ہے، اللہ تبارک و تعالی نے چوتھے نمبر پر ذکر کیا۔ پانچواں حق اللہ تعالی نے کہا، والمساکین، مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ مسکین ہر وہ شخص جس کے پاس اتنا پیسہ نہ ہو کہ وہ جس کے ذریعے اپنی بنیادی ضرورتیں پورا کر سکے، یا لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا پھرے، یہ مسکین ہے۔ مسکینوں کا پیٹ بھرنا، مسکینوں کا خیال کرنا، مسکینوں کی کفالت کرنا، یہ بہت اہم حق ہے، جو پانچواں حق اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کیا۔ چھٹے نمبر پر اللہ تبارک و تعالی نے کہا، والجاری ذی القربى، ایسا پڑوسی جو آپ کا رشتہ دار ہے۔ رشتہ دار پڑوسی کے حقوق کو ادا کرنا ہے۔ اگر آپ کا پڑوسی رشتہ دار ہے اور آپ کے گھر کے بالکل قریب ہے، یا تو وہ آپ کا پڑوسی رشتہ دار ہے یا پھر آپ کے گھر سے بالکل قریب ہے، تو ایسے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ بہت اہم حق ہے۔ اور اگر پڑوسی رشتہ دار ہوتا ہے تو دو اعتبار سے اس کے حقوق آپ پر واجب ہوتے ہیں، ایک یہ ہے کہ وہ آپ کا پڑوسی ہے، دوسرا یہ ہے کہ وہ آپ کا رشتہ دار ہے۔ والجاری ذی القربى، اللہ تبارک و تعالی نے چھٹا حق قریبی پڑوسی کا کیا، قریبی یا رشتہ دار پڑوسی کا ذکر کیا۔ ساتواں حق اللہ تعالیٰ نے کہا، والجار الجنب، ایسا پڑوسی جو دور ہے، آپ کے گھر سے دور رہتا ہے یا غیر رشتہ دار ہے، ایسے پڑوسی کے حقوق کو بھی ادا کرنا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آٹھویں نمبر پر کہا، والصاحب بالجنب، والجار ذی القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب۔ والصاحب بالجنب سے مراد یا تو مسافر ہے یا تو بیوی ہے، ان دونوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تعلیم اللہ تبارک و تعالی نے دی ہے۔ نوے نمبر پر اللہ تبارک و تعالی نے مسافر کا ذکر کیا، ایسا مسافر جس کے پاس زیادہ سفر ختم ہو چکا ہو، سفر کو جاری رکھنے کے لیے اس کے پاس پیسہ نہ ہو، ایسے مسافر کی مدد کرنا، یہ بہت اہم حق ہے، جو نوہ حق اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ذکر کیا۔ اور دسواں اور آخری حق اللہ تعالی نے جو ذکر کیا اس آیت میں، کہا، وَمَا مَلَكَتَ اِمَانُكُمْ، اپنے ماتحت لوگوں کا خیال کرو، اپنے ماتحت لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرو، اور
अपने मातहत रहने वाले लोग या तो वो इंसान की शक्ल में हो सकते हैं या तो जानवरों की शक्ल में हो सकते हैं, जो आपके तहत मातहत रहकर काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों की उजरत देना है, ऐसे लोगों को उनकी ताकत से ज्यादा उन पर बोझ नहीं डालना है। इसी तरह आपके मातहत में अगर जानवर है, उन जानवरों के साथ भी आपको हुस्ने सुलूक करना है। वमा मलकत ईमानुकुम, ये अल्लाह तबारक व ताला ने 10 हुकूक जिक्र किया है इस आयत करीमा में, और आखिर में अल्लाह ताला ने फरमाया इन अल्लाह ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फखूरा, बेशक अल्लाह तबारक व ताला अपनी हैयत में फख्र करने वाले को पसंद नहीं करता और तकब्बुर की बात करने वाले को अल्लाह तबारक व ताला पसंद नहीं करता। तो इस आयत करीमा में ये 10 हुकूक अल्लाह तबारक व ताला ने जिक्र किया है, इसी वजह से उलमा कहते हैं कि आयतुल हुकूकिल अशरा, ये आयत 10 हुकूक वाली आयत है। इसमें असल तौहीद का मसला बताना ये है कि इन 10 हुकूक का अल्लाह तबारक व ताला ने जिक्र किया, उनमें सबसे पहले नंबर पर जो हक अल्लाह ताला ने जिक्र किया वो अकीदे तौहीद का हक है, उसकी इबादत का हक है। इससे मालूम हुआ कि तमाम की तमाम हुकूक में सबसे अजीम और सबसे बड़ा, सबसे अहम हक अगर किसी का है तो वो अल्लाह तबारक व ताला का हक है कि उसी की इबादत की जाए, उसके साथ किसी को शरीक न किया जाए। मुअल्लिफ रहमतुल्लाह अलैह ने छठे नंबर पर जो आयत नकल कर रहे हैं उस आयत की मुख्तसर तौजीह और उससे हासिल होने वाले कुछ अहम फवाइद के सिलसिले में अगले दर्स में बात आएगी। हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को जो बातें कही गई हैं उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, इस एपिसोड को बनाने में हमारे एक दीनी भाई ने पूरा ताऊन किया है। अल्लाह इसे उनके और उनकी पूरी फैमिली के लिए सदक़े जारिया बनाए। आमीन। आप भी ऐसे वीडियो या सीरीज को स्पॉन्सर करने के लिए कॉल करें 9588888826 पर।